هذا منيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين، رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم، فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين. وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم. وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. برادران اسلام، بزرگان ملت، عزیز دوستو، نوجوانوں اور بھائیوں، اور محترم معزز پردہ نشین خواتین اور بہنوں، آج ذی الحجہ کی 4 تاریخ ہے تو کہیں 5 تاریخ ہے. ذی الحجہ سال کے مہینوں میں آخری مہینہ ہے جس میں ارکان اسلام کا آخری عظیم الشان رکن ادا کرنے کی اللہ رب العالمین نے اپنے گھر مہمانوں کو بلایا اور مہمانوں کی مہمان نوازی شروع ہو گئی. اور فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَذِرُ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا. بہت سارے اللہ کے بندوں نے اللہ کے گھر کا طواف کیا، عمرہ کیا، اور عمرہ کرنے کے بعد آج وہاں 5 تاریخ ہے، 2 دن باقی ہیں، 3rd دن حج شروع ہوتا ہے. وہ سب انتظار میں ہیں کہ اللہ عز و جل تمام حجاج اکرام کی حفاظت فرمائے، بحفظ و امان، سلامتی کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان سب کا حج حج مبرور بنائے، اور اللہ عز و جل حجاج اکرام کی دعاؤں کو قبول فرمائے. ان کی دعاؤں کی تحویل میں اسلام کی عزت اور سر بلندی دنیا کے اندر قائم اور دائم رکھے، اور اللہ عز و جل تمام حجاج اکرام بحفظ و امان، سلامتی کے ساتھ اور غنیمت کے ساتھ اپنے گھر واپس لوٹیں. آئیے آج ہم جو حج کو نہیں گئے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ عز و جل ہم تمام کو اللہ کے گھر کا دیدار نصیب فرمائے، اور اللہ عز و جل کے مبارک گھر میں ہم سب کو عبادت کرنے اور وہاں حج اور عمرہ کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا، یہ ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتا ہے. تمام دنیا کے اندر کتنے ملین انسان ہیں، مگر ان میں سے اللہ رب العالمین جس کے نام قرآن نکالتا ہے کہ وہ اس سال ہمارے گھر کا مہمان ہوگا، تو اللہ رب العالمین نے ان مہمانوں کو اپنے گھر بلایا اور اپنی مہمان نوازی سے ان کے گناہوں سے ایسے بخشش فرماتا ہے کہ آج ہی اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے. اسلام میں 3 موقع ایسے ہیں جس میں انسان کے تمام گناہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے والے معصوم بچے کی طرح پاک و صاف ہوتا ہے. ایک، جب اسلام میں کوئی داخل ہوتا ہے تو اللہ عزوجل اس کو تمام گناہوں سے، اسلام یجب ما قبلہ، اسلام میں داخل ہونا پچھلی زندگی کو اللہ عزوجل پاک و صاف فرماتا ہے. دوسرا موقع ہے جب انسان اپنے شہر سے، اپنے معاشرے سے، جہاں مشرکانہ اور کافرانہ ماحول اور معاشرہ ہو، اس سوسائٹی میں اس کو عبادت کرنا اللہ وحدہ لا شریک کی مشکل ہو، ہجرت کر کے دوسری جگہ پہ چلا جائے جہاں آزادی سے وہ اسلام پر عمل کر سکتا ہے، تو اس موقع پر بھی ایسے مہاجر کے لیے خوشخبری اور بشارت ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے پچھلی زندگی کے تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے. یہ دو چیزیں تو سب کو نصیب نہیں ہو سکتی ہیں، لیکن ایک چیز جو اللہ عز و جل اپنے گھر کسی مہمان کو بلائے تو اللہ رب العالمین یہ سب کے لیے نصیب ہو سکتا ہے. اور ایک حدیث ہے کہ اللہ عز و جل
ہر اس بندے سے ناراض ہوتا ہے جو پانچ سال گزرنے کے بعد بھی اللہ کا دیدار کرنے کے لیے اللہ کے گھر نہ آئے. اسی لیے سعودی گورنمنٹ نے یہ قانون بنایا ہے کہ پانچ سال کے بعد ایک مرتبہ آپ کعبۃ اللہ کا طواف کرنے، حج کرنے، سعی کرنے کے لیے آ سکتے ہیں. کیوں؟ منع کرنا ان کے ذمے نہیں ہے. اللہ نے کہا پانچ سال کے بعد میرے گھر نہ آئے تو میں اس سے ناراض ہوں. تو اللہ عزوجل جس کو استطاعت دے وہ اللہ کے گھر بار بار جائے. اور حجاج اکرام میں 70% تو وہ لوگ ہوتے ہیں جو دو تین مرتبہ اس سے زیادہ حج کو گزر چکے ہیں. کیونکہ ایک مرتبہ جب جاتا ہے کوئی حاجی حاجی تو اس کے اندر شوق اور جذبہ عبادت کا ایسا پیدا ہوتا ہے، اس کا جی چاہتا ہے کہ پھر آؤں پھر آؤں پھر آتا ہے. اور جیسے پچھلے مرتبہ میں نے کہا کہ حج کو جانے کے لیے آدمی کے اندر جذبہ ہو، شوق ہو اللہ سے ملاقات کا، اپنے گناہوں کی بخشش کا، اور اللہ سے دعا کرتا رہے، یہ دعا آپ کی قبول ہوگی. لگتا ہے دو سال، پانچ سال، دس سال، ممکن ہے 20 سال لگیں گے، مگر دعا ضرور قبول ہوگی اگر اخلاص کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے. کیونکہ اللہ نے اپنے گھر آنے کے لیے شرط لگائی ہے کہ جس کے پاس مال ہے وہی ہمارے گھر آئے، اور جس کے پاس مال نہیں تو زحمت نہ اٹھائے. تو اللہ تعالی ہم سب کو اس قابل بنائے کہ اللہ کے گھر جائیں، اللہ کی عبادت کریں. آمین. اور جو ہم یہاں پر ہیں تو ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ یہ مبارک دن جن کو اللہ کے نبی نے فرمایا ما من ایام العمل الصالح فیہن من ھذہ العشر، کوئی مبارک دن ان 10 دنوں سے بڑھ کر دنیا میں نہیں. اور ان 10 دنوں میں عمل صالح کرنا اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے. اور ان دنوں میں سے کچھ دن گزر بھی گئے. ان مبارک دنوں کی فضیلت میں صحابہ نے پوچھا جہاد کرنا بھی افضل نہیں؟ ولل جہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں جہاد کرنا بھی افضل نہیں؟ جبکہ سب سے زیادہ افضل عمل الایمان باللہ، اللہ تعالیٰ پر ایمان، عقیدہ توحید، اسلام قبول کرنا سب سے افضل عمل ہے. ایمان کے بعد جہاد فی سبیل اللہ ہے. اور جہاد اس کے بعد تیسرا رکن بتایا الحج المبرور، حج مبرور کرنا. تو دوستو جہاد بھی افضل نہیں. الا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع منه شيء، کہا الا وہ آدمی جو اپنی جان و مال سب لے کر اللہ کے راستے میں جہاد پر جائے اور کوئی چیز واپس نہ لوٹے تو وہ افضل ہو سکتا ہے. تو اللہ رب العالمین نے ہماری زندگیوں میں امن، خوشیاں، دولت، عزت، رزق سب کچھ دیا ہے. تو ہم کم از کم ان مبارک دنوں کے اندر اعمال صالحہ کثرت کے ساتھ کر سکتے ہیں. اور جو رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا، جو آدمی آگے بڑھ کے جام اٹھا لے اسی کا مینا اسی کا ہے. تو آدمی کو کوشش کرنی چاہیے، اور جب تک جذبہ نہ ہو، اخلاص نہ ہو اور شوق نہ ہو تو آپ کو یہ چیز حاصل نہیں ہوگی. مومن ہے تو یہ تمام چیزیں ان مبارک دنوں کے اندر ہم کریں. سب سے پہلے اللہ کے نبی کی سنت ہے 1 تاریخ سے لے کر 9 تاریخ تک روزہ رکھنا، اور آخری 9 تاریخ یوم عرفہ، الحج عرفہ، حج عرفے کا نام ہے. تو اس مبارک دن کی فضیلت بڑی عظیم و شان ہے. اللہ عز و جل آسمان دنیا پر آتا ہے اور اپنے بندوں پر فخر کرتا ہے اور پوچھتا ہے کہ یہ بندے میرے کیوں آئے ہیں. فرشتے جواب دیتے ہیں. اللہ عز و جل اپنی عزت و جلال کی قسم کھا کے بندوں کو کہتا ہے آج میں نے سب کو معاف کر دیا اور ان کی دعاؤں کو قبول کر لیا، آج جو مانگیں گے اللہ تعالیٰ ان کی جھولیوں کو بھر دیتا ہے. اور وہی اصل حج کا دن ہوتا ہے. تو اس طرح سے حجاج اکرام اللہ کے گھر انتظار میں بیٹھے ہیں کہ 8 تاریخ آئے گی تو سب کے سب مینا کی طرف دوڑ پڑیں گے. اللہ تعالیٰ ان کے حج کو قبول فرمائے اور ان کی دعاؤں میں ہم بھی اللہ تعالیٰ ہمیں شامل فرمائے. آپ کو یہاں رہ کر 1 تاریخ سے لے کر 9 تاریخ تک روزہ رکھنا ہے. حجاج اکرام روزہ رکھ سکتے ہیں مگر یوم عرفہ 9 تاریخ کا روزہ رکھنا منع ہے.
حجاج کے لیے، تمام دنیا کے مسلمانوں کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو آدمی یوم عرفہ 9 تاریخ کا روزہ رکھتا ہے اس کے لیے اللہ عز و جل لا احتسب على الله ان يكفر السنة التي قبله والتي بعدها، میں اللہ تعالیٰ سے امید کرتا ہوں کہ اللہ عز و جل 2 سال کے گناہوں کی بخشش فرماتا ہے، ایک گزرا سال ایک آنے والا سال، 2 سال کے گناہوں کی بخشش جو مسلمان یوم عرفہ عید سے 1 دن پہلے روزہ رکھے گا، اور ان مبارک دنوں میں جتنا موقع ملے روزہ رکھے، عورتیں روزہ رکھے، اور ان مبارک دنوں میں تکبیر بلا قید کے ہر وقت تکبیر پڑھتے رہیں، گلی بازار گھر ہر جگہ ہم اللہ کی تکبیر، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر ولله الحمد اللہ اکبر کبیرہ الحمد للہ کثیرہ سبحان اللہ بکرۃ واصیلا، اور یہ ایام حج، حج کا مہینہ ہمیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان کی تاریخ کو یاد دلاتا ہے، ابراہیم علیہ السلام امام الانبیاء امام الموحدین اتبعوا ملت ابراہیم حنیفہ، اللہ نے فرمایا ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی پیروی کرو، واتبع ملت ابراہیم حنیفہ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ملت کی پیروی کرو، تمام دنیا کے انسانوں کے لیے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے دونوں کو الگ الگ حکم جگہ پر حکم ملا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی پیروی کرو، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آدم علیہ السلام کے بعد میں اور نوح علیہ السلام سب سے پہلے پیغمبر، نوح علیہ السلام کے بعد سب سے عظیم الشان پیغمبر، اور جن کی اولاد میں اللہ نے پیغمبروں کو پیدا فرمایا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کئی زندگی ساری کی ساری اللہ کے حکم پر اللہ کی رضا پر قربانیوں سے بھری ہوئی ہے، ان قربانیوں کو اللہ نے اتنا پسند کیا، ان کا اخلاص ان کی محبت اللہ سے اللہ کے لیے والہانہ جذبہ، اور یہ قربانیاں یہ تمام اللہ رب العالمین نے قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے یہ ہمارے لیے عبادت بنا دیا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جنہوں نے اس مبارک مہینے کی 10 تاریخ کو اپنے بیٹے کو ذبح کیا، جیسا کہ قرآن مجید کی سورہ صافات آیت نمبر 99 سے 113 تک میں نے تلاوت کی آپ کو خطبہ مسنونہ میں، اللہ رب العالمین فرماتا ہے ابراہیم علیہ السلام اپنا وطن عراق میں بابل ایک جگہ ہے، آج سے 5000 سال پہلے کی تاریخ ہے، اپنے وطن کو چھوڑ کر انی ذاہب الی ربی سیہدین، کہنے لگے میں جا رہا ہوں میرا رب مجھے ہدایت دے گا رہنمائی فرمائے گا، توحید کے لیے انہوں نے ہجرت کیا، اور جب آئے تو اللہ سے دعا کی، اولاد نہیں تھی، ان کی عمر 80 سے زیادہ ہو چکی تھی، تاریخ میں آتا ہے کہ 86 سال کی عمر میں اللہ نے ان کو اولاد دیا تھا اسماعیل علیہ السلام، اللہ سے دعا کرتے ہیں ربی حبلی من الصالحین، اے اللہ مجھے صالح اولاد عطا فرما، جس انسان کو اولاد نہیں جس کو مزید اولاد کی ضرورت ہے ہمیشہ اللہ سے دعا کرے، اولاد ہے تب بھی دعا کرے تاکہ نیک اولاد بنے، آج گھروں کے اندر اولاد کی شکایت، بچے بگڑ گئے، ماں باپ کی اطاعت نہیں کرتے، قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ قیامت کے قریب اولاد ماں باپ کی نافرمان ہو جائے گی، ماں باپ کے نقش قدم پر نہیں چلے گی، اچھائیاں ان کے اندر سے ختم ہو جائے گی، یہ دعا ہمارے لیے ہمیشہ پڑھنا چاہیے رب ہب لی من الصالحین، اور اللہ رب العالمین نے ان کی دعا کو قبول فرما لیا، فبشرناہ بغلام حلیم، ہم نے ان کو بشارت دی ایسے بردبار نرم مزاج اور اطاعت گزار بیٹے کی بشارت دیا، اور اللہ رب العالمین نے جب بشارت دی فلما بلغ ماہ السعی، جب وہ چلنے پھرنے دوڑنے کے قابل بنے تو اللہ نے حکم دیا، فلما بلغ ماہ السعی اللہ نے فرمایا قال یا بنی انی ارا فی المنام، تو اللہ نے حکم دیا بیٹے سے، کہنے لگے بیٹا میں خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، تو بیٹا بھی کس کا؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا، وہ بھی اللہ کے پیغمبر،
اور ان کی ماں حاجرہ علیہ السلام ایسے نیک مخلص آخرت والا انسان اور دنیا میں وما متاع الحیات الدنیا الا متاع الغرور، دنیا کی زندگی دھوکا اور چند دن کا فائدہ ہے، مگر یہ دنیا ہماری نہیں ہے، ہمارا ٹھکانہ آخرت ہے، انسان یہاں آخرت کے لیے جیتا ہے اور یہاں سے جو کچھ ہم کو ملے گا آخرت ہی ملنی ہے، اگر آخرت کو چھوڑ کر دنیا کے پیچھے پڑ گئے تو ہماری ہلاکت اور ہمارا راستہ جہنم ہے. اللہ تعالی ہم سب کو نصیب فرمائے کہ جنت والے راستے والی زندگی بنائیں، آخرت والی زندگی بنائیں. اور جب بیٹے سے مشورہ کیا تمہاری کیا رائے ہے، بیٹا کہنے لگا یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین. کہا ابا آپ کو جو حکم ملا رب کی جانب سے آپ کر گزریے اور مجھے صبر کرنے والا برداشت کرنے والا پائیں گے. چنانچہ ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو لے کر گھر سے نکلے، فلما اسلما وطلہ للجبین، اور اطاعت فرما برداری اللہ کی کرنے کے لیے دونوں نکلے. راستے میں جب شیطان نے آپ کو یہ بیٹا کو لے جا کر اللہ کی راضی کرنے کے لیے ذبح کرنے والے تھے، گیا حاجرہ کے پاس، بولا بات پتا ہے تجھا تیرا بیٹا کہاں جا رہا ہے؟ حاجرہ نے کہا کسی کام سے لے گئے ہیں. بولے نہیں، تیرے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے ہے. کہا وہ اللہ کے پیغمبر ہے، اگر حکم اللہ کا ہے تو ذبح کرنے دیجئے. وہاں سے مایوس ہو گیا، پھر گیا اسماعیل کے پاس میں، بولا تجھے پتا ہے تیرے باپ کہاں لے کے جا رہے؟ بولے کچھ کام سے لے کے جا رہے. بولے نہیں، تجھے گلا کاٹنے کے لیے لے کے جا رہے. بولے اگر یہ رب کا حکم ہے کرنے دو، کیا فرق پڑتا ہے. وہاں بھی مایوس ہو گیا، پھر ابراہیم علیہ السلام کے پاس گیا اور کہنے لگا ارے زندگی میں اس بڑھاپے میں 86 سال کی عمر میں اللہ نے ایک بیٹا دیا اور ابھی اتنا چھوٹا معصوم ہے، تم کو درد تکلیف نہیں ہوتی اپنے بیٹے کو ذبح کرتے ہوئے؟ ابراہیم علیہ السلام نے اس شیطان کو کنکر مارے، پھر پریشان کیا تو پھر کنکر مارے، پھر پریشان کیا تو پھر کنکر مارے. وہی حجاج اکرام 10 تاریخ کو، 11 اور 12 13 کو کنکر مارتے ہیں جمرات کے اندر. میرے دوستو شیطان اسی کے نام سے ہے، اب اس کو شیطان نہیں کہیں گے، جمرات کو کنکر ہی مارنی ہے. تو اللہ کے نبی ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو اللہ نے ساری قیامت تک آنے والی انسانوں کے لیے عبادت بنا دیا، اتنا عظیم الشان قربانی انہوں نے دیا تھا. تو بیٹے کو لے گئے اور وطلہ للجبین، اپنے منہ کے بل بیٹے کو لٹایا کیونکہ بیٹے کا چہرہ ان کو نہ دکھے، اور کہا جاتا ہے کہ آنکھ پہ پٹی باندھ لی اور بیٹے کو منہ کے بل لٹایا تاکہ بیٹے کا چہرہ نظر نہ آئے، اور گردن پر چھری چلائی، اور جب گردن پر چھری چلائی اللہ فرماتا ہے وطلہ للجبین ونادینا ہوا یا ابراہیم، آسمان سے آواز آئی اے ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا کذالک نجزی المحسنین، ارے تم نے تو خواب کو اللہ کے حکم کو سچ کر کے دکھایا، اور اللہ رب العالمین اسی طرح سے نیک لوگوں کا بدلہ عطا فرماتا ہے. اللہ رب العالمین نے ان ھذا لہو البلاء المبین وفدیناہ بذبح عظیم، اللہ تعالی فرماتا ہے کہ ابراہیم نے جب خواب کو سچ کر کے دکھایا اور یہ بہت ہی بڑی آزمائش کا لمحہ تھا ابراہیم کے لیے، انہوں نے پورا کر دکھایا اور اس کے بدلے میں ایک جنت کا بکرا اللہ نے ذبح کر دیا اور وہ ذبح ہو گیا. وترکنا علیہ فی الآخرین، اور یہ ابراہیم کی سنت تا قیامت آنے والے انسانوں کو اسی طرح سے قربانی کا حکم جاری کیا جس طرح سے اللہ نے چاہا. جان کی قربانی تو جان کی قربانی دی، کہا خاندان کی قربانی تو خاندان کی قربانی دی، حکم ملا آگ میں ڈالنا ہے جان کی قربانی دے دی، اللہ نے کہا قلنا یا نار کونی بردا وسلاما، اللہ نے کہا کہ یہ آگ گلزار ہو جا، تو آگ گلزار ہو گئی، جان کی قربانی تھی. پھر اللہ نے حکم دیا اپنے بیوی بچے کو لے جا کر ریگستان مکے میں چھوڑ دو، مکے میں چھوڑا، خاندان کی قربانی تھی. اور جب اللہ نے حکم دیا ایک بیٹا پیدا ہوا 86 سال کی عمر میں، کہا اس کو بھی کاٹ دو،
اس کو بھی لے جا کر کاٹ دیا. سبحان اللہ, ایسا جذبہ ہو مومن کا زندگی میں جب مطالبہ ہو جان کا مال کا کسی بھی چیز کا قربان کرنے کا. ارے آپ جانتے ہو مسلمانوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام جو مومن بنے اور مومن بننے پر اللہ نے ان کو کیا دیا, دنیا کا حاکم بنایا. اور وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لا استخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم. اللہ نے جیسے پچھلے لوگوں کو دنیا کا حاکم بنایا اور یہ زمین کا خلیفہ بنایا, ارے تم کو بھی بنائے گا. اللہ نے بتا کر بنا کر دکھایا صحابہ کرام چند دنوں کے اندر نبی کی زندگی میں پورا جزیرہ عرب مسلمان ہو گیا. حضرت عثمان ابو بکر عمر اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں چین کے سرحدوں تک اسلام پہنچ گیا تھا. ہندوستان کے اندر اسلام کو فتح کرنے والا محمد بن قاسم جس کی عمر 17 اور 18 سال کی تھی, آج ہے کوئی ایسا نوجوان جس کے اندر اتنی نیک جذبہ ہو اور ایماندار ہو, مخلص ہو, اللہ کی عبادت کرنے والا ہو. ہم بھی اولاد کو پالتے ہیں, فجر کی نماز نہیں پڑھتے, گھروں میں نحوست, بدبخت اولاد کو پال کر گھروں کی زندگی اپنی زندگی سب جہنم بنا کے رکھا ہے. اس لیے آسمان والا بھی ناراض ہے ان مسلمانوں سے. دنیا میں سب سے بیک ورڈ کوئی قوم ہے تو مسلمان ہے. ان کے اندر احساس نہیں, ایمان نہیں, منافق ہے, جھوٹا ہے, دھوکہ ہے, غدار ہے, بے وفا ہے. اللہ کے ساتھ سب ہمارے جو معاملہ ہم کرتے ہیں اللہ بھی ہمارے ساتھ وہی معاملہ کرتا ہے. اللہ عزوجل نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانی کو قبول فرمایا اور قیامت تک کے لیے یہ نمونہ دیا کہ جب ضرورت پڑے جان بھی دو, اولاد بھی دو, سب کچھ اللہ کے راستے میں قربان کرو. یہ اس لیے قربانی دی جاتی ہے جو ہر سال یہ ہم جو قربانی کرتے ہیں یہ کوئی معمولی چیز نہیں, اسی جذبے کے ساتھ آدمی کو قربانی دینا ہے. اور اللہ نے فرمایا وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ سَلَامٌ عَلَى إِبْرَاهِيمَ. ارے ابراہیم تم پر ہزاروں سلامتیاں ہو, كَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ, ایسے ہی نیک لوگوں کا بدلہ ہم دیتے ہیں. انہا فرمایا انہم من عبادنا المؤمنین, وہ ہمارے بندوں میں سے ایمان والوں میں سے مومن تھا. اور اللہ عزوجل اپنے بندوں کو چن لیتا ہے, جو اللہ کا ہو جاتا اللہ اس کا ہو جاتا ہے. ارے تم کو ڈرنے کی ضرورت نہیں, نہ حکومت سے, نہ قانون سے, نہ کسی ہتھیار سے, نہ پولیس سے, نہ فوج کے. ارے اللہ تمہارا ہے. شہنشاہ کائنات کا رب ذوالجلال نے کہا کہ میں تمہارا ہوں, میں تمہاری حفاظت کرتا ہوں, رزق میں دیتا ہوں. آسمان اللہ کا ہے, زمین اللہ کا ہے. ان الارض للہ یورثھا من یشاء من عبادی والعاقبۃ للمتقین. اللہ نے فرمایا یہ زمین اللہ کی ہے, یہ زمین اللہ کی ہے, اس کا وارث جس کو وہ چاہتا ہے بناتا ہے. والعاقبۃ للمتقین, متقیوں کے لیے اللہ نے انجام, کامیابی, نجات, فلاح اور بہبودی متقی لوگوں کے لیے ہے. دوستو ہر مسلمان کے اوپر واجب ہے, فرض ہے تقوی اختیار کرے, اللہ سے ڈرے, زندگی میں گناہوں کو چھوڑ دے. حضرت عمر کی بات پھر کہوں گا کہ گناہ کرو گے تم اور کافر دونوں برابر ہو گئے, اور جب دونوں برابر ہو گئے کبھی تم مقابلہ زندگی میں نہیں کر سکتے, نہ ہتھیار میں, نہ تعداد میں, نہ دولت میں, نہ فوج میں, نہ طاقت میں, کوئی تمہارا مقابلہ نہیں ہے. یقیناً تمہاری پسپائی اور تمہاری ذلت اور رسوائی, تمہارے گھروں کا اجڑنا, تمہارے گھروں میں بلڈوزر کا چلنا, گجرات کا جو واقعہ ہے گوجرا کا, اور جو مختلف مقامات میں فسادات ہے, ارے ایمان والے لا الہ الا اللہ بولنے والے گھروں کی عورتوں کو عصمت دری ہوتی ہے, ان کی عزتوں کو ان کے شوہروں کے سامنے مردوں کے سامنے عصمت دری کی جاتی ہے, تم کچھ نہیں کر سکتے, مجبور ہو. اس لیے کہ تم غداری, بے وفائی, دھوکے بازی تمہاری حد سے تجاوز کر گئی ہے. تمہارے پاپوں کا گھڑا پھوٹنا ہے اور یہ نتیجہ آپ دیکھو گے. اگر نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندوستان والوں, تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں. اللہ جس کی حفاظت کرے کون اس کو کچھ کر سکتا ہے. اللہ پر ایمان نہیں, جھوٹی زبان سے کہتے ہو مسلمان ہے, جھوٹی زبان سے کر کے دکھاتے ہو کہ منافقانہ اعمال,
لا الہ الا اللہ مسجد ویران ہیں مسجدوں کی بدعا تمہارے ساتھ میں ہے اسلام کی لعنت ہمارے اوپر ہے جو دین کو خیر بات کہہ دے اس قوم کو اللہ تعالیٰ باقی نہیں رکھتا جیسے باغبان اپنے گارڈن میں جو درخت بیکار ہے جو سوکھ گیا ہے اس کو کاٹ دیا جاتا ہے جلا دیا جاتا ہے ویسے ہی مسلمان سوکھا ہوا درخت ہے جس کے اندر زندگی نہیں نہ برگ و بار ہے نہ پھل ہے یہ کوئی فائدے کے قابل نہیں اس لیے اللہ نے ان ظالموں کو مسلط کیا تاکہ ان کو ختم کر دے آپ دیکھ لو اگر نہ بدلو گے تو 20 سال کے بعد ہندوستان میں مسلمان نہیں رہیں دیکھ لو آج کتنے ہزاروں لڑکیاں مسلمانوں کی عصمت دری کا شکار ہیں اور کتنے مسلمان نوجوان ویران اور برباد ہو کر آوارہ گردی غنڈہ موالی بن کے پھر رہے ہیں اور کتنے باپوں کو فکر ہی نہیں ہے کہ بیٹی کہاں جا رہی ہے بیوی کہاں جا رہی ہے کئی گھروں کے واقعات مجھے معلوم ہے رپورٹ آئی ہے کہ شوہر کے ہوتے ہوئے بیوی کے افیئرز چلتے ہیں زناکاری میں اور مرد کے ہوتے ہوئے بیوی اور بیوی کے ہوتے ہوئے بہت سارے مسلمان نماز بھی پڑھتا ہے مگر پڑوس کی عورت کے ساتھ زنا بھی کرتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون ایسے مسلمان ہیں تو پھر کیا ہوگا ارے بدلو ورنہ اللہ کو بدلنا آسان ہے ان تتولوا استبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم نہ بدلو تو مجھے بدلنا اللہ کہتے آتا ہے تم کو بدل دوں گا انا للہ و انا الیہ راجعون اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَبَشَّرْنَهُ بِإِسْحَاقَ نَبِيًّا مِنَ الصَّالِحِينَ اللہ نے فرمایا ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے بشارت دی اس امتحان کے بعد میں کہ ہم نے آپ کو اسحاق کی بشارت دی اور نبیوں صالح نبی بنایا اور بارکنا علیہ وعلی اسحاق اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام دونوں کی ذریت میں برکت عطا فرمائی وَمِن ذُرِّيَّتِهِمَا مُحْسِنٌ وَظَالِمٌ لِنَفْسِهِ مُبِينٌ اللہ نے فرمایا اسماعیل علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں ظالم بھی ہے اور نیک لوگ بھی ہیں جو آدمی ظلم کرتا ہے ظلم کسی کا کسی کے اوپر جانے والا نہیں بلکہ لوٹ کر آنے والا ہے ابراہیم علیہ السلام جب ذبح کیا تو بیٹے کی عمر 13 سال کی تھی اندازہ کرو ایک باپ اپنے 13 سال کے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے حکم ملا ایک ہی بیٹا جو بڑھاپے کا سہارا تھا کس طرح انہوں نے ذبح کیا اسماعیل علیہ السلام اللہ کے نبی اور 137 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوتی ہے جیسا کتابوں میں لکھا ہوا ہے اسماعیل علیہ السلام اپنے مکے میں رہتے تھے ماں حاجرہ کے ساتھ ماں مر گئی اور اسماعیل کی شادی ہوگی قبیل جرم کے لوگوں کے ساتھ میں پھر باپ فلسطین سے بیٹے کی زیارت کے لیے بڑے بڑھاپے میں آئے اور ایک مرتبہ جب گھر آئے اسماعیل کا دروازہ کھٹکھٹایا گھر سے عورت نکلی پوچھا اسماعیل ہے کہا اسماعیل شکار پر گئے ہیں بولے آئے تو سلام کہنا یہ کیسا تمہارا گھر چل رہا ہے بیوی نے کہا ارے گھر مت پوچھئے بڑا مشکل ہے بڑی تنگی ہے ایسا ہے ویسا ہے شکایت کرنے لگی تو باپ نے کہا اس عورت کو نہیں پتا کہ یہ بوڑھا کون ہے باپ نے کہا جب آئے اسماعیل تو سلام کہنا اور کہنا کہ گھر کی چوکھٹ کو بدل دے اور جب چلے گئے واپس پھر رات میں جب آئے اسماعیل بولا ایک بوڑھا آیا تھا اور اس نے یوں یوں کہا ہے کہا جانتی ہے وہ کون ہے وہ اللہ کا نبی میرا باپ ہے اس نے بولا ہے کہ تجھے طلاق دے کے تجھے گھر بھیج دوں کیونکہ وہ بیوی بننے کے لائق نہیں ارے بیویوں کو دیکھو ایسی بیویاں جو ہمیشہ جھگڑتی ہے شکایت کرتی ہے ہمیشہ ڈیمانڈ کرتی ہے مطالبہ کرتی ہے گالی گلوچ بکتی ہے ہمیشہ برائیاں گھر کو جہنم بنا کے رکھا ہے شوہر کی سکون کی زندگی اللہ نے فرمایا وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً اللہ نے تمہارے جوڑے اس لیے بنائے تاکہ تمہارے اندر مودت ہو محبت ہو پیار ہو سکون ہو دل کی قرار ہو اس کے لیے گھر جنت بنانے والی عورت چاہیے ایسی عورت نہ ہو کہا اس کو طلاق دے دو ابراہیم نے اپنے بیٹے کو نصیحت کیے اور وہ چلے گئے تو طلاق دے دیا پھر کچھ عرصے کے بعد واپس آئے تو دیکھا بیٹے کے گھر جا کے دستک دیا تو دیکھا ایک عورت نکلی بولا کون ہے تو بولا اسماعیل کہاں ہے بولا اسماعیل تو شکار پر گئے ہیں پوچھا تمہارے گھر کا کیا حال ہے کہنے لگی ارے گھر تو ہم بڑا اللہ کا شکر ہے
ہم بہت اچھے ہیں، بولے گھر میں سب اچھا ہے، بڑی تعریف کی. تو کہا جب آئے تو اسماعیل کو سلام کہنا اور کہنا کہ گھر کی چوکھٹ کی حفاظت کرے. یہ قصہ اس لیے سنا رہا ہوں تاکہ اپنے گھروں کی اصلاح کرو، اپنی بیویوں کی اصلاح کرو. ارے بیویوں کی اصلاح ڈنڈے سے نہیں ہوتی، اللہ کے دین سے ہوتی ہے. اور گھروں کی اصلاح، بچوں کی اصلاح ڈنڈے سے، طاقت سے، پیسے سے، عیش و عشرت سے نہیں، بلکہ اللہ کے دین سے ہوتی ہے، تعلیم سے ہوتی ہے. جیسے انسان ایجوکیشن سے انسان بنتا ہے، اگر ایجوکیشن نہیں تو وہ جانور ہے، جانور سے کام اٹھانے کا، لادنے کا لیتا ہے، ویسے ہی کچھ انسان لادنے کا، اٹھانے کا، بلڈنگ کا کام کرتے ہیں. اور جس کے اندر ایجوکیشن ہے وہ اے سی کی آفس میں بیٹھ کر کام کرتا ہے، لیپ ٹاپ پہ کام کرتا ہے، نوکری کرتا ہے، تنخواہ اتنی اٹھاتا ہے، اور اتنا جانور کی طرح کام کر کے تھوڑے پیسے اس کو ملتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ایجوکیشن نہیں. اسی طرح آپ مسلمان نہیں ہیں جب آپ کے اندر اسلام کا ایجوکیشن نہیں، آپ کے اندر قرآن و سنت کی تعلیم نہیں. درخت بغیر پانی کے زندہ نہیں رہتا. ارے مسلمان ہے تو تیرے درخت کو، ایمان کے درخت کو قرآن و سنت کے علم کا پانی ڈال، تب تو زندہ ہوگا، ورنہ اللہ نے کہا مردہ ہے، چلتی چلتی پھرتی لاشیں ہیں، نام ان کا مسلمان ہے. اور ہمارے عادات و اطوار، ہمارا خاندان اور ہمارے شادی بیاہ اور رسم و رواج، مرنے پر، شادی پر ہر ایک 70% ہندو ہے، 20% 5% مسلم ہے، اور کچھ بیچ میں ایسے ہی ہے. تو 70% ہم نے غیر مسلموں کے طریقے کو اپنایا ہوا ہے، کیونکہ اسی سوسائٹی میں رہتے ہیں. تو اسلام نہیں ہے، اسلام دین سے آتا ہے، امن دین سے آتا ہے، خوشیاں دین اسلام سے آتی ہیں، اور تمام زندگی کے اندر بھلائی اللہ کی توحید سے آتی ہے، قرآن و سنت کی تعلیم سے آتی ہے. جب تک توحید کا علم، قرآن و سنت کو فالو نہیں کرتے، مذہب و ملت کے جھگڑے ختم نہیں ہوتے، ہمارے اندر اتحاد و اتفاق پیدا نہیں ہوتا. جب ہم نے جماعتیں بنائی ہے، ہر ایک کا الگ الگ دین ہے، دین اللہ کا صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح طریقے سے جو پہنچا وہ ہمارا دین ہے. اور جو قرآن ہے، قرآن میں تو کسی کا اختلاف نہیں، اختلاف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا ہے. لوگوں نے اپنے اپنے امام بنائے، اپنے اپنے مذہب بنائے، اپنے اپنے راستے بنائے. ارے یہ سب راستے سب جنت میں جانے والے نہیں. اللہ نے ایک راستہ رکھا مدینے والے کا جو سیدھا جنت کو جاتا ہے. جو آدمی مدینے والے کے نقش قدم پر چلے گا، نبی کے قدموں پر، صحابہ اکرام نے اپنی جان، اپنا مال، اپنی عزت و آبرو، اپنا اولاد، اپنی فیملی، سب کچھ قربان کر دیا، اور نبی کو آخری دم تک راضی کرنا اپنا ایمان بنایا. سکرات ہے، جنگ میں زخموں سے چور ہے، پانی پلانے کے لیے آیا، مرنے والا ہے، پانی پی لے، کہتا میرا دم نکل جائے گا، مجھے لے جاؤ رسول اللہ کے قدموں میں، میری جان چلی جائے. ایسے شہدائی تھے اسلام کے خاطر. ہائے کوئی ہمارے اندر ایسا سچا مسلمان. ارے یہ غدار بے وفائی والا دین کام نہیں آنے والا، عزت ملنے والی نہیں، آسمان سے مدد آنے والی نہیں. جب تک نہیں بدلو گے، اللہ تعالیٰ کو بدلنا آتا ہے. اس لیے ضروری ہے آج مسلمانوں کے اندر یہ جو قربانی آ رہی ہے، میرے دوستو صرف چند ہزار روپے خرچ کرنا نہیں. اس میں بھی ایک عورت نے ابھی کہا کہ ایک مولوی صاحب نے سمجھایا کہ بیگم تمہارے جو قربانی کے پیسے ہیں، مسجد ہم تعمیر کر رہے ہیں، مسجد میں ضرورت ہے، پیسے مسجد میں دے دو. تو اس عورت نے 20,000 روپے مسجد میں دے دیا. کون سمجھایا؟ مولوی صاحب نے. ایسے ایسے چور مولوی نکلے ہوئے ہیں، دین کو ڈائنامیٹ کرتے ہیں اور اس طرح سے اپنی عقل سے دین کو استعمال کرتے ہیں. لا حول ولا قوۃ الا باللہ. یہ قربانی معمولی چیز نہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا تمہارا ایک قطرہ زمین پر گرتا ہے، تمہاری مغفرت ہو جاتی ہے. ہر بال کے بدلے میں جانور کے اللہ تعالیٰ ایک نیکی عطا فرماتا ہے. اور یہ تمہاری متیت للآخرہ، تمہاری سواری ہے قیامت کے دن پل صراط پر جانے کے لیے، اور یہ اللہ کو راضی کرنے لیے. سنت ابیکم ابراہیم، تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہے. قربانی کوئی معمولی عبادت نہیں، بلکہ ایک عظیم مقصد کے تحت، علم کے ساتھ، ایجوکیشن کے ساتھ میں آپ کریں، تب اس کو آپ سمجھ میں آئے گا.
میرے دوستو قربانی صرف پیسے نکال کے دیا 10-15 ہزار روپے میں بکرا خرید لیا اور اس کو ذبح کر دیا بولے گوشت کھانے کو مل گیا یار بڑا مزہ آ رہا ہے یہ کوئی قربانی نہیں ہے قربانی اصل میں دل کی ہے اللہ نے فرمایا لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَا كِي يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ کہا تمہارا گوشت تمہارا خون اللہ کو نہیں پہنچتا ہے اللہ عز و جل کو جو چیز پہنچتی ہے تمہارا تقوی اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے تمہارے دلوں کی کیفیت کو دیکھنا چاہتا ہے اِنَّ اللَّهَ لَا يَنظُرُ إِلَى صُوَرِكُمْ وَلَا يَنظُرُ إِلَى أَجْسَامِكُمْ وَلَكِنْ يَنظُرُ إِلَى قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ عز و جل تمہارے چہروں کو نہیں دیکھتا اللہ تعالیٰ تمہارے جسموں کو نہیں دیکھتا کیونکہ بنانے والا خالق تو وہی ہے اللہ تعالیٰ جو چیز دیکھتا ہے کہ دلوں کو دیکھتا ہے کہ تمہارے دلوں میں ایمان کتنا ہے اسلامک ایجوکیشن کتنا ہے اور تمہارے اعمال کو دیکھتا